बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। इमरान खान रोज़ाना की बुनियाद पे एक बयान जारी करते हैं, तकरीर होती है और उसमें फिर कोई ना कोई इंकशाफ होता है। फिर वो कहीं न कहीं कोई इंटरव्यू देते हैं तो उसमें कोई नई बात निकल आती है। अभी एक दो रोज़ पहले उन्होंने वॉइस ऑफ अमेरिका को एक इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने ये कहा कि मेरी हुकूमत को हटाने में यानी रिजीम चेंज में अमेरिका का कोई दखल नहीं था और जनरल बाजवा को मोरद इल्ज़ाम ठहराया कि वो उन्होंने साजिश करके तो ये हुकूमत को हटाया। जितने भी मुखालफिन हैं वो हंस रहे हैं, तालियां बजा रहे हैं। वो कहते हैं इमरान खान ने एक और यू टर्न ले लिया। इमरान खान की पहले दिन से बड़ी स्ट्रॉन्ग किस्म की एक फीलिंग थी और जिसको वो बड़ा बरमला कहते थे कि बैरूनी हाथ है और अमेरिका ने हमारे अंदरूनी साजिशी लोगों के साथ मिलके तो मेरी हुकूमत को हटाया है। या तो इमरान खान ने पहले बहुत सोच समझ के सारी तहकीकात करके बयान नहीं दिया, या अब कोई ऐसी सोच उनके जहन में आ गई है कि वो अपने बयान से फिर रहे हैं। लोगों ने कहना शुरू कर दिया, मुखालफिन कह रहे हैं कि इमरान खान डर गया। बाज़ ये कहते हैं कि इमरान खान अमेरिका के सामने लेट गया। अभी हक़ाइक़ क्या है? हकीकत ये है कि जब ये रजीम चेंज का किस्सा हुआ उससे पहले अमरीकी एम्बेसी का स्टाफ, लोग, उनके इम्पोर्टेंट लोग, वो ऑपोजिशन के मुख्तलिफ लोगों से मीटिंगें कर रहे थे। वो लाहौर भी गए, मरियम से भी मुलाकात की और लोगों से वरगला रहे थे। उनको पता था कि ऑपोजिशन को तैयार किया जा सकता है, क्योंकि ऑपोजिशन तो हर हालत में इमरान खान से निजात चाह रही थी, क्योंकि करप्शन के केसेस उनके खुल गए हुए थे। फिर इमरान खान ने जो बातें की बाद में, एब्सोल्युटली नॉट तो काफ़ी देर से आया। रशिया का किस्सा भी आया कि यूक्रेन की जंग शुरू हुई और इमरान खान रशिया में थे। लेकिन इस सारे वक्त में अगर आप देखें तो एक दफ़ा भी जो बाइडन ने इमरान खान को टेलीफोन नहीं किया। अब आप देख लीजिए, हर पार्टी का लल्ले तल्ले जितने भी हैं वो उठे बैठे अमेरिका में होते हैं। 7 फेरे तो अभी तक बिलावल कर चुका है। 8वां उसका मार्च की 8 तारीख को है। आप इमेजिन करें कि क्या इमरान खान उनको पसंद था? जो बाइडन बात करने को तैयार नहीं था। फिर जो इमरान खान ने बातें की, यूनाइटेड नेशन की उसकी तकरीर लेने, उसने इस्लाम के तहफ़्फ़ुज़ की बात की, नामूस रसालत की बात की। क्या अमेरिका इन चीज़ों पर तालियां बजाता, खुश होता? सवाल ही पैदा नहीं होता। फिर ये भी देखिए कि इमरान खान ने बारहा कहा कि हम आइंदा कभी भी किसी भी मुल्क की, ख़ुसूसन अमेरिका की जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे, लेकिन अगर कोई अमन की बात होगी तो उसमें हम जो हिस्सा डाल सकते हैं डालेंगे। लेकिन अमेरिका को तो आदत है दूसरों को अपनी जंग में डालने की। वो तो अपनी जंगें जो जितनी भी लड़नी है उसमें नेटो के भी सारे ममालिक के लोग लेके आ जाते हैं और पाकिस्तान को भी उसमें शरीक होना पड़ता है। तो इन सारी चीज़ों को अगर आप सामने रखें तो इमरान खान तो अमेरिका के किसी भी मफाद को सपोर्ट करने को तैयार नहीं था। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जहां अमेरिका के साथ एक क्लैश बनता है। फिर अमेरिका को इमरान खान कैसे कबूल हो सकता था? फिर आखिर में वो साइफर भी आ गया। वो एक हकीकत है, आप कैसे उसको इग्नोर कर सकते हैं? अब इमरान खान के लिए रास्ता क्या था? ये बात दुरुस्त है कि अमेरिका की साजिश हो या किसी की भी साजिश हो, जब तक अपने घर के लोग उस साजिश में शरीक ना हो, बाहर की साजिश कामयाब नहीं होती। वो कामयाब तभी होती है जब आपके अपने घर के लोग शरीक हो जाए। और वो घर के लोग कौन थे? आप किसी को भी ताना दे दें, किसी को भी कहें, लेकिन जो माल बिका वो आपके असेंबली के वो रुकन थे जिन्होंने आपकी टिकट पे इलेक्शन लड़के और साथ किसी और का दे दिया। खराबी ये है। लेकिन
دوسری طرف یہ بھی حقیقت ہے کہ امریکہ ایک سپر پاور ہے جس کے ساتھ ہم تعلقات بگاڑ نہیں سکتے. تو آپ کا فارن آفس موجود ہے. ڈپلومیسی ہوتی یہی ہے کہ آپ سائملٹینیسلی ایک ہی وقت میں کئی ملکوں کے ساتھ تعلقات اچھے رکھتے ہیں، باوجود اس کے کہ وہ دوسرے ملک آپس میں دشمن ہوتے ہیں. جیسے ایران اور امریکہ کی دشمنی ہے، جیسے چائنا اور امریکہ کے مسائل ہیں، دشمنی ہے. ایران کے ساتھ بھارت کے تعلقات بہترین ہیں. ایران کا دشمن امریکہ بھی ہے، ایران کا دشمن اسرائیل بھی ہے، لیکن ان سب ملکوں کے ساتھ بشمول ایران بھارت کے تعلقات ان سب سے ٹھیک ہیں. ہم نے بھی بہت سالوں تک چائنا اور امریکہ کے ساتھ تعلقات نبھائے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر ان چیزوں کا اثر نہیں آنے دیا، لیکن یہ بھی نہیں ہوا کہ امریکہ کی خاطر ہم نے چائنا کے ساتھ تعلقات ختم کر دیے ہوں یا چائنا کی خاطر ہم نے امریکہ کے ساتھ تعلقات ختم کر دیے. اب خان صاحب کو میں یہ سارے جو تجزیے یہ میں چیزیں بتاتا ہوں کرتا ہوں، میری اپنی سوچ اور انالیسس ضرور ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اپنی زندگی کے تجربے کی بنیاد پہ جب باتیں کی جاتی ہیں تو اس میں کچھ نہ کچھ سیکھنے کا ایلیمنٹ بھی موجود ہوتا ہے. مثال کے طور پہ ایبسولوٹلی ناٹ امریکہ کے منہ پہ ایک تھپڑ تھا. جو آدمی انٹرویو لینے آیا تھا وہ پلانٹڈ آدمی تھا، پلانٹڈ کوشچن تھا، اس کو بتایا گیا تھا کہ تم نے یہ سوال کرنا. سو ہمارا جواب بڑا سیدھا ہو سکتا تھا. ہم کہہ سکتے تھے کہ جناب امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات بڑے امپورٹنٹ ہیں، وہ اگر ہم سے بیسز مانگتے ہیں، اڈے مانگتے ہیں تو یہ ذرا سینسٹیو ایشو ہے، یہ پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی، ہم اس پہ مشاورت کر کے فیصلہ کریں گے. کون ہے جو آپ کو پکڑ سکتا ہے؟ یہ کچھ کہہ سکتا تھا اگر آپ کی پارلیمنٹ فیصلہ کرتی ہے. آپ نے یمن میں فیصلہ کیا نا، یمن میں سعودی عربیہ نے افواج مانگی، پارلیمنٹ نے کہا جی نہیں جائیں گے، تو نہیں گئی. سو امریکہ کو بھی آپ کی پارلیمنٹ کہہ سکتی تھی. سو عمران خان کو بھی ڈپلومیسی سیکھنی چاہیے کہ بات چیت آگے چلانی کیسے. اب یہاں بھی عمران خان کو ذہن میں بالکل کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ سازش امریکہ سے چلی تھی اور اس کو جو نکالا گیا وہ بیرونی ہاتھ اس میں مکمل طور پہ شامل ہے. سو یہ کہنا کہ جی امریکہ سازش میں شریک نہیں تھا یا بیرونی ہاتھ نہیں تھا وہ مناسب نہیں لگتا. وہ لگتا یوں ہے، آپ کے ناقدین جو ہیں وہ یہی کہیں گے کہ عمران خان لیٹ گیا، یو ٹرن لے گیا، یہ بات پہ قائم نہیں رہتا، یہ ایک وقت پہ کچھ کہتا ہے دوسرے وقت پہ کچھ کہتا ہے، یہ سوچ سمجھ کے بات نہیں کرتا. حالانکہ بڑی سیدھی سی بات ہے، آپ جب بھی آپ کا نیریٹو وہی رہنا چاہیے جو سوچ سمجھ کے آپ نے بنایا کہ امریکہ کا ہاتھ ہے. اس کے شواہد موجود ہیں آپ کے پاس، سائفر بھی ہے، اور اس سے پہلے جو آپ امریکہ کی ایمبیسی کے لوگ ملتے ملاتے رہے ہیں اپوزیشن والوں کو، پیسہ بھی آیا ہوگا. اور عمران پسند بھی نہیں تھا ان کو، جیسے میں نے کہا کہ اس سے کبھی بات ہی نہیں کی بائیڈن نے. تو آپ یہ جانتے ہوئے آپ کہہ سکتے ہیں کہ امریکہ کا ہاتھ بظاہر لگتا ہے کہ امریکہ کا ہاتھ، ہمیں شک ہے کہ امریکہ کا ہاتھ، آپ دو ٹوک نہ کہیں لیکن اس کو مکمل طور پہ بری بھی نہ کریں کہ جی آپ امریکہ کا ہاتھ ہی نہیں ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ سو آپ کو اپنی پوزیشن، ایک ڈپلومیٹک پوزیشن انالیسس کر کے تجزیے کر کے اپنے سامنے رکھنی چاہیے. آپ کو یقین آ جائے گا کہ واقعی امریکہ اس میں ملوث تھا، اس نے پاکستانی مورے استعمال کیے. لیکن چونکہ ہم امریکہ کے منہ پہ تھپڑ نہیں مارنا چاہتے تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ جناب بظاہر شواہد جو ملتے ہیں یا بظاہر جو ہمیں قوائف نظر آتے ہیں اس سے تو یہی لگتا ہے کہ امریکہ شامل تھا. سو آپ نے اس میں تھوڑا سا شک ان بلڈ کر دیا، جس سے کہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ آپ نے دو ٹوک الزام لگا دیے. تو میرا خیال ہے کہ عمران خان کو ڈپلومیسی سیکھنی چاہیے. عمران خان کو معاملات، دوسرے ملکوں کے ساتھ معاملات نبھانے کے معاملے میں اپنے آپ کو تیار کرنا چاہیے، اس کی ٹریننگ کرنی چاہیے کہ سچویشنز کیسے ہینڈل کرنی ہے. اگر یہ ہوگا تو وہ ایک کامیاب سیاستدان، پاکستان کا کامیاب لیڈر بن سکے گا. اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر ہر دفعہ یہی ہوگا کہ کسی نہ کسی ملک کے ساتھ تعلقات بگڑیں گے، عمران خان کی رنجش پیدا ہوگی اور وہ اس کو حکومت سے نکالنے کے لیے پاکستان کے اندر موجود سازشوں کو استعمال کرنے کی کوشش کریں گے. حکومت کی اسٹیبلٹی اور حکومت کے معاملات کو اچھی طرح چلانا یہ ایک آرٹ ہے، ایک ایسی چیز ہے. باوجود آپ کی نیت درست ہے، نیت صاف ہے، آپ ملک کی خدمت کرنا چاہتے ہیں، پاکستان کے عوام کی مدد کرنا چاہتے ہیں، سب کچھ ہے، لیکن اگر یہ گورننس کا آرٹ آپ نہیں سمجھتے، ڈپلومیسی کی یہ ٹیکنیکس نہیں آپ جانتے،
تو آپ بہت بہت اچھے ہو کے بھی مار کھا جائیں گے اور نقصان ملک کا بھی ہوگا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔